बैक सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आपकी दुनिया में। हूं आपका मेज़बान कौकब फरशोरी। और सामीन, इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं डॉक्टर फारूक हसनात, जो वाशिंगटन के मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से वाबस्ता हैं। आप इन्हें अक्सर हमारे टेलीविज़न शोज़ में देखते होंगे और हमारे रेडियो प्रोग्राम्स में आप इन्हें यकीनन सुनते रहते हैं। इसके अलावा ये अखबारात में कॉलम्स भी लिखते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने का। जी शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम कौकब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, नवाज शरीफ जो पाकिस्तान के 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, चीफ मिनिस्टर भी 2 दफ़ा ही रह चुके हैं, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं, क्या कहेंगे? ये बाकायदा प्लान है कि इलेक्शंस को मैनिपुलेट करने का और रिग करने का, और इसलिए उस स्कीम के तहत एक हिस्सा उसका ये है कि जो नवाज लीग है उसको तो आप उनकी लीडरशिप को आप निकालिए इलेक्शन से बाहर, और फिर जो एक ट्रेंड शुरू हो गया था क्यू लीग से लोग इधर आने के, वो रुक जाएंगे। और दूसरा इसमें मैं ये कहूंगा कि आज मुलाकात हुई है नवाज शरीफ साहब की बेनजीर साहिबा से जी। और उन्होंने एक कमेटी बनाई है और उसमें हुकूमत को वो कुछ डिमांड्स करने वाले हैं कि जिससे ये पता चले कि इंतखाबात शफाफ और बिल्कुल मुनसिफाना है, और वो कुछ कंडीशंस रखने वाले हैं। तो अगर वो कंडीशंस ना मानी गई तो फिर मुमकिन है कि इंतखाबात का बाइकआउट होगा, और उसमें तमाम पार्टीज मिलके, हो सकता है शायद फजलुर रहमान की पार्टी ना हो, लेकिन बाकी शायद मिलके लाए अमल जो भी होगा इलेक्शन में हिस्सा लेना या नहीं लेना वो लेंगे। तो मैं ये कहूंगा कि इसमें जो आपने पहली बात की कि इसमें एक नया अंसर ये रोज दाखिल कर रहे हैं और रोज मुश्किल से मुश्किल बनाते चले कर रहे हैं कि इंतखाबात का अमल जो है उसमें रुकावटें खुद हुकूमत डाल रही है। दूसरी मिसाल दी जा सकती है एतजाज आसन, जो कि कैंडिडेट भी हैं पीपल्स पार्टी के लाहौर से कौमी असेंबली के लिए, उनको 1 माह के लिए और नजरबंद कर दिए गए। इसका मतलब है कि जब उनकी नजरबंदी खत्म होगी तो अगर वो बढ़ाई ना गई और तो उसको सिर्फ 3-4 दिन मिलेंगे इलेक्शंस तक, तो वो तो कैंपेन अपनी नहीं चला सकते। तो ये बिल्कुल एक प्लान सिलेक्टिव तरीके से रिगिंग की तरफ जा रहे हैं। और जैसे बेनजीर साहिबा ने तो पूरा प्लान उनका बता दिया कि गोस्ट स्टेशन हैं जहां से वोट निकलेंगे और जो आम लोगों को पता भी नहीं होगा कि वहां पोलिंग हो रही है, और उसके बाद ये हर कैंडिडेट को इनके अपने उसको भी वोट दिए जाएंगे। तो मेरा ख्याल है ये जो नवाज शरीफ के साथ हुआ है ये एक प्लेन फील्ड नहीं उनको दी जा रही। नवाज लीग को, शहबाज शरीफ को भी डिस्क्वालीफाई किया, इनको भी किया, और इनके और जो साथी हैं उनको भी किया हुआ। कुछ जहां पॉकेट्स हैं वहां पे इन्होंने चुन चुन के उनको डिस्क्वालीफाई किया। तो ये एक प्रेशर टैक्टिक्स है और उसमें 2/3 इनका ख्याल है कि इनको मिलनी चाहिए असेंबली में, और तभी वो जाके कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कर सकेंगे जो कि मुशर्रफ ने जो इकदाम किए हैं वो लीगलाइज्ड होंगे। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि इस वक्त अब मुशर्रफ साहब या जो कह सकते हैं या उनके जो सपोर्टर्स हैं कि इस वक्त एक केयर टेकर सेटअप मौजूद है जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ मियां मोहम्मद सुमरो को ज़ाहिर निकाल दें अगर, तो उनके कोई मिनिस्टर्स नहीं हैं। मुशर्रफ साहब कह सकते हैं कि वो अब एक सिविलियन सदर हैं। इलेक्शन कमीशन जो भी कुछ इकदाम कर रहा है वो इलेक्शन कमीशन के इकदाम हैं, आप उसका मलबा हम पर नहीं गिरा सकते। इसके जवाब में क्या कहा जाए? देखिए, एक तो थ्योरेटिकल बात है ना, जो आपने कहा बचा है वो, यानी कि कागज के ऊपर तो बहुत अच्छा लगता है और इन थियरी तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब हम प्रैक्टिस की तरफ जाते हैं तो पहले तो हम देखिए कि उसकी तश्कील कैसे हुई हुकूमत की और इलेक्शन कमीशन की भी। ये तरीका तो ये है कि जब केयर टेकर या इंटरिम गवर्नमेंट आती है तो वो तमाम जो सियासी जमातें हैं जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लेना है उनसे मशवरे के साथ वो हुकूमत बने, और उसमें तमाम सियासी पार्टियों के नुमाइंदे हों या उनका इत्तेफाक हो ऐसे मिनिस्टर्स के ऊपर या ऐसे इलेक्शन कमीशन के ऊपर जिसको उनसे इत्मीनान उनको हो कि वो इलेक्शन पे असरअंदाज नहीं होंगे। ये तो बात सही लगती है, लेकिन जब किसी से उनसे बात भी ना की जाए और बगैर बात की अपनी मनमानी की जाए और इंटरिम गवर्नमेंट बना दी जाए, और इंटरिम गवर्नमेंट का आप हशर देखिए कि एक साहब हैं मिनिस्टर
فار یوتھ کچھ افیئرز، وہ آج کل امریکہ کا دورہ کر رہے ہیں، وہ وہاں گئے ہیں، نیو یارک میں بھی. جی وہ ہم نے آج ڈاکٹر صاحب ان سے بات کی ہے اپنے پروگرام میں. جی آپ کا اشارہ بیرسٹر محمد علی سیف کی طرف جی ہے. جی پتہ نہیں وہ کیا ابھی نیا ان کا کوئی نام ہے. جی وہ اور جو سابق پارلیمنٹیرین ہیں جو کشمالہ طارق جو پچھلی اسمبلی کی جی رکن تھیں، اور اس کے علاوہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین ڈاکٹر نسیم اشرف، یہ جی تین لوگ. یہ تینوں جی جی یہ تینوں حکومت کے لوگ ہیں نا. جی تو ایک تو مطلب ابھی منسٹر ہیں، یعنی انٹرم گورنمنٹ کے منسٹر ہیں وہ، اور وہ یہاں پہ آ کے جس قسم کی باتیں کر رہے ہیں اور وہ بلاسٹ کر رہے ہیں اپوزیشن پارٹیز کو، یہ تو ان کو زیب نہیں دیتا. اس لیے کہ جو کیئر ٹیکر ہیں وہ نیوٹرل ہونے چاہیے اور وہ سب کے لیے برابر ہونے چاہیے. لیکن جب وہ پروپیگنڈا مہم پہ نکل آئے ہیں تو اس سے کیا اس کی کریڈیبلٹی رہ جاتی ہے. یہ تو ایک مثال ہے، لیکن اور بھی بہت سی مثالیں ہیں جس پہ ان پہ شک کیا جائے گا، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ جو کیئر ٹیکرز ہیں یہ صرف ایکسٹینشن ہے اور یہ ان کی مرضی کے مطابق، مشرف صاحب کی مرضی کے مطابق ہی کام کریں گے. پھر یہ بات ہے کہ آپ دیکھیے لندن میں جو انہوں نے ایک اپنا وفد بھیجا ہے، اس میں جہانگیر قاضی ہیں جو ان کے سینیٹر ہیں، سینیٹر کاف لیگ کے، اور وہ رہ چکے ہیں ان کے منسٹر آف ایجوکیشن. جاوید اشرف قاضی صاحب کی آپ. جی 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 تو وہ بھی پروپیگنڈا مہم پہ نکلے ہوئے ہیں. تو اب یہ پھر اس میں نیوٹرلٹی آف دی گورنمنٹ تو نہیں رہے گی نا. تو ان کو تو بھیجا پرائم منسٹر نے ہوگا، کیونکہ اس وقت تو پرائم منسٹر ان کی حکومت ہے سمرو صاحب کی، وہ کیئر ٹیکر ہیں، ان کی بغیر اجازت کے تو نہیں آ سکتے. تو جب اس قسم کے لوگ، یہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ امپارشل نہیں ہے، تھیوریٹیکلی ٹھیک ہے، انٹرم گورنمنٹ ان پلیس ہے، اس میں سب تبدیلیاں کی ہیں. پھر گورننس کو دیکھیے نہیں تبدیل کیا گیا. خالد مقبول صاحب پنجاب میں وہی گورنر ہیں جو کہ پہلے تھے، تو اور وہاں سندھ میں بھی وہی گورنر ہیں. تو اس لیے یہ امپارشل بالکل نہیں ہے، نہ ہی یہ شفاف کہا جاتا ہے نا کہ الیکشن صرف آزادانہ نہ ہو بلکہ نظر بھی آئے کہ آزادانہ ہو رہے ہیں، اور اسی کو ٹرانسپیرنسی ہم کہتے ہیں، شفاف کہتے ہیں کہ نظر بھی چیز آئے کہ وہ ہو رہی ہے. تو اس پہ تو نظر تو نہیں آ رہا، اور اس لیے اس کے پیچھے جا کے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ سارا کچھ کیوں یہ کر رہے ہیں. یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ اگر ان کو 2/3 نہیں ملی میجورٹی پارلیمنٹ میں کیو لیگ کو اور ان کے حواریوں کو، تو پھر یہ آئین میں ترمیم نہیں کر سکیں گے اور مشرف صاحب بہت بڑی مصیبت میں پھنس جائیں گے. اس لیے کہ ان کو لیگلائز کروانے ہیں اپنے تمام ایکشن، اور ان کے پاس کوئی راستہ نہیں رہ جائے گا کہ وہ تیسرا مارشل لاء لگائیں. ڈاکٹر صاحب ٹیلیفون لائن پر یہاں واشنگٹن میں موجود ہیں معروف تجزیہ نگار اور پاکستانی امور کے ماہر مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ میں ڈاکٹر فاروق اسناد. ڈاکٹر صاحب بریک پہ جانے سے قبل آپ کہہ رہے تھے کہ ان کے پاس تیسرا مارشل لاء لگانے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچے گا. اب وہ سویلین صدر ہیں، کس طرح ممکن ہے؟ جی ممکن یہ ہے، کوشش تو ہوگی نا جی. اگر وہ اپنے آپ کو لیگلائز نہیں کروا سکتے، کانسٹیٹیوشن جو 73 کا ہے وہ انفورس ہو جائے گا. وہ ہو جاتا ہے جب بھی آپ پچھلے، اگر ہم مثال لیں اور پاکستان کی تاریخ اگر کوئی ہمیں راستہ دکھاتی ہے تو وہ یہی دکھاتی ہے کہ جب الیکشن ہوتے ہیں مارشل لاز کے بعد، تو وہاں جو نئی اسمبلی آتی ہے تو وہ پھر 73 کے آئین کے تحت، اور آئین انفورس ہو جاتا ہے، پھر سے وہ ابینس میں رکھا ہوا ہے، اس کو سسپینڈ کیا گیا ہے تو وہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. تو جیسے ہی ایکٹیویٹ ہوگا آرٹیکل 6 سامنے آ جائے گا. اب آرٹیکل 6 تو کہتا ہے کہ جو کانسٹیٹیوشن کو ابینس میں کرے گا یا اس کو ڈسٹارٹ کرے گا، یا جو تو وہ ٹریزن ہے اس کا. اب اس ساری چیز کو بچانے کے لیے پھر آئین میں ترمیم کی جاتی ہے، اور اس ترمیم میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو پرانے سارے ایکشنز ہیں وہ آئین کا حصہ بن گئے ہیں، اور آئین کو ترمیم کرنے کے لیے 2/3 اکثریت چاہیے اسمبلی میں. تو اگر وہ نہیں ہوگی، آئین ترمیم نہیں ہوگی، آرٹیکل 6 رہے گا، اور جو پچھلا سارا دور ہے یہ غیر قانونی رہے گا، تو اس میں تو مشرف صاحب کیا کریں گے؟ اس میں تو وہ لیگل، یعنی کہ وہ پھر ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنلی کوئی اقدام کریں گے نا. تو اگر تو 2/3 ان کو مل گیا پھر تو آئین میں تبدیلی کر کے سب چیزوں کو وہ کر لیں گے، اور ان کے پاس تیسرا کوئی راستہ نہیں ہوگا. اس لیے میں نے کہا ہے اب وہ لگا سکتے ہیں یا نہیں لگا سکتے. ایوب خان کے زمانے میں بھی ہم نے دیکھا کہ سکندر مرزا نے مارشل لاء لگایا، اور 3-4 دن کے بعد ایوب خان نے ان کو کہا کہ دیکھیے ہم فوج نے لگایا ہے، ہم نے لگایا ہے، آپ ذرا پرے ہٹیے اور اب ہم حکومت کریں گے چونکہ ہماری طاقت ہے.
تو وہ تو پرابلمز آتی ہیں. اب پتہ نہیں اس دفعہ کس قسم کی پرابلم آئے، لیکن پہلے اگر تاریخ کو دیکھا جائے تو اس قسم کی بات ہوئی تھی. وہ بجا آپ نے کہا کہ وہ فوج اس میں نہیں ہے تو وہاں پرابلمز ہو جائیں گی، مصیبت پڑ جائے گی. تو یہ آگے حالات یہی نظر آ رہے ہیں، کنفرنٹریشن کے ہی کافی.